अस्सलाम वालेकुम। लगातार खबरों के साथ मैं हूँ कोमल खान। लगातार खबरों के लिए हमारे साथ ताउन किया है गाबा फ्यूजन ने। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हुकूमत की इत्तेहादी जमातों ने मुश्तरका तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का इलेक्शन जल्द कराने का मुतालबा दो टोक तौर पर मुस्तरद कर दिया। पीर को जारी मुश्तरका बयान में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वजीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ बयान और इल्ज़ामात की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई। उन्होंने कहा कि मुल्क में इंतखाबात कब होने हैं उसका फैसला हुकूमती इत्तेहादी जमातें करेंगी। किसी जहते को ताकत की बुनियाद पर फैसला मुसल्लत करने की इजाज़त नहीं देंगे। कानून हाथ में लेने वालों को आइन और कानून के मुताबिक निपटेंगे। बयान में कहा गया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान कानून के मुताबिक आर्मी चीफ की तकर्रुरी का फैसला करेंगे। फौरन फंडिंग, फितने की धौंस, धमकी और डिक्टेशन पर नहीं होगी। बयान में कहा गया कि आर्मी चीफ हसास इदारों की क़यादत, अफसरान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत दीगर को निशाना बनाने का मकसद ब्लैकमेलिंग है, जो कतन सियासी रवैया नहीं बल्कि साजिश का हिस्सा है जिसे कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। आइन और कानून में वाज़ेह है कि आर्मी चीफ समेत दीगर ओहदों पर तकर्रुरी वज़ीर आज़म का दस्तूरी इख्तियार है। बयान में कहा गया है कि इक़्तिदार से महरूम शख्स कौमी इदारों को एक सोचे समझे एजेंडे के तहत निशाना बना रहा है। पाक फौज के शोधा के खिलाफ गलीज मुहिम, फौज में बगावत के बयानात और हौसला अफजाई जैसे इक़दामात मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ हैं, जिनसे आइन और कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। गुंडागर्दी और धौंस की बुनियाद पर आइन, जमहूरियत और निज़ाम को गुलाम नहीं बनने दिया जाएगा। बयान में ये भी वाज़े किया गया है कि मुल्क की मईशत और सलाम मुतासरीन की बहाली इस वक्त अव्वलीन कौमी तरजीह है, जिस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। हुकूमत, इदारों और आवाम का इत्तेफाक है कि सियासी अदम इस्तेकाम पैदा करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, जबकि मईशत को पटरी से उतारने और वसाइल की मुतासरीन सैलाब तक रसाई के अमल को किसी सूरत मुतासर नहीं होने दिया जाएगा। शहर कायद के साथ अजला में बल्दियाती इंतखाबात एक दफ़ा फिर मुलतवी होने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर दाखिला को कराची बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी अहलकारों की दस्तयाबी में मुश्किलात का सामना है और वफाकी हुकूमत की जानिब से सिंध हुकूमत के मौक़िफ़ की तायीद किए जाने का इम्कान है। इलेक्शन मुलतवी करने की सूरत में इलेक्शन कमीशन सिंध हुकूमत को सूरत हाल से आगाह रखने की हिदायत करेगा, जबकि कराची में बल्दियाती इलेक्शन वज़ारत दाखिला की 16,000 सिक्योरिटी अहलकारों की दस्तयाबी की यकीन दहानी से मशरूत है। वाज़ेह रहे कि कराची के साथ अजला में बल्दियाती इंतखाबात 23 अक्टूबर को शेड्यूल हैं और इलेक्शन कमीशन ने वफाक से कराची बल्दियाती इंतखाबात में सिक्योरिटी की फराहमी से मुतालिक जवाब मांगा था। बारा कहू बाईपास मंसूबे को अदालत में चैलेंज कर दिया गया। अदालत ने अगली समाअत तक काम रोक दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मरी कश्मीर और गिलियाद के रिहायशी सयाहों के लिए बारा कहू बाईपास मंसूबे के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बारा कहू बाईपास मंसूबे पर आइंदा समाअत तक मजीद काम रोक दिया। कायदे आज़म यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स ने भी बारा कहू बाईपास मंसूबे को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि कायदे आज़म यूनिवर्सिटी की ज़मीन इस्तेमाल करके बारा कहू बाईपास बनाया जा रहा है। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या बारा कहू बाईपास अवामी मंसूबा नहीं है और क्या कायदे आज़म यूनिवर्सिटी की इमारत गिरा कर रोड बना रहे हैं। सऊदी अरब में तो मसाजिद गिरा कर सड़क बना देते हैं। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि बारा कहू बाईपास मंसूबा मास्टर प्लान की खिलाफ वर्जी है, जबकि सड़क कायदे आज़म यूनिवर्सिटी के अंदर से गुजारी जा रही है। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या CDA के पास कायदे आज़म यूनिवर्सिटी को दी गई ज़मीन का कब्जा है। CDA के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हमने जो ज़मीन कायदे आज़म यूनिवर्सिटी को दी वो तमाम नक़ाइस से पाक है और कायदे आज़म यूनिवर्सिटी 1 अरब रुपए से ज़ायद की नाहिंदा है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि ऐसी बात ना करें। CDA जिसके खिलाफ जाना चाहे उसे नाहिंदा बना देता है और फिर ठेकेदार को कहीं कायदे आज़म यूनिवर्सिटी के असातिज़ा को उठाकर बाहर फेंक दे, या फिर यूं करते हैं कि आप सब लोग मौके पर जाएं और जो जगह दी जा रही है उसे फाइनेंस कर दें। मुझे तो लगता है कि कायदे आज़म यूनिवर्सिटी को ज़्यादा कीमती ज़मीन वापस दी जा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का कहना है कि अवाम का मुतालबा है कि मुल्क अवाम को वापस किया जाए। फवाद चौधरी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा कि इम्पोर्टेड हुकूमत का बिस्तर गोल हुआ
اور ملک نئے انتخابات کی طرف بڑھے، ان حکمرانوں کا پاؤں عوام کی گردن پر ہے اور سانس لینا مشکل ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کرے، غیر مقبول حکومت کے لیے غیر مقبول ہونا اداروں کے لیے مناسب نہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعتزاز احسن کے خلاف کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی توہین عدالت کی درخواست غیر ضروری قرار دے کر نمٹا دی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر معین اللہ کا کہنا تھا کہ کیس میں آرڈر کر کے نمٹا دیں گے۔ اگر پاکستان بار کونسل یا کسی بھی بار کو اس عدالت پر شک ہے تو بتائیں۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے کہا کہ سوشل میڈیا نے اعتزاز احسن کے بیان کو بہت کوریج دی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا کسی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانبداری پر کوئی شک ہے؟ اگر شک نہیں تو کسی کے غیر ذمہ دارانہ بیان پر توجہ کیوں دیں؟ فیصلہ کریں گے کہ لوگوں کا اس عدالت پر کتنا اعتماد ہے۔ یہ عدالت کسی سے غیر ضروری وضاحت طلب نہیں کرے گی۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ عدالت کے خلاف روزانہ وی لاگز ہوتے ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، غیر ضروری چیزوں کو اہمیت ہی نہیں دینا چاہیے۔ عدالت اپنے فیصلوں سے جانی جاتی ہے، جس کا جی چاہتا ہے کہتا ہے، مگر توہین عدالت کارروائی اس کا حل نہیں۔ وکیل درخواست گزار کی جانب سے رانا شمیم کیس کے حوالے پر عدالت نے اظہار برہمی کا اظہار کیا۔ جسٹس اطہر معین اللہ نے سوال کیا کہ کیا درخواست گزار کو خود اس عدالت پر کوئی شک ہے؟ درخواست گزار کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے کہا کہ ہمیں آپ پر اور عدالتی نظام پر بڑا اعتماد ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے ثانیہ کارساز کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ جمہوریت کی بحالی اور مضبوطی کے لیے پیپلز پارٹی نے گھناؤنی سازشوں کا مقابلہ کیا ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ جمہوریت کے لیے جدوجہد کے دوران قیادت اور کارکنان نے خون کے دریا پار کیے ہیں۔ ہمیں نوجوان نسل کو اپنی تاریخ اور جدوجہد اور قربانی سے آگاہ کرنا چاہیے۔ ہمیں نوجوان نسل کو یہ سکھانا ہے کہ ذاتیات پر نہیں اترنا سیاست نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی ملک میں جمہوریت کو مضبوط بنانے کی جدوجہد کو آگے بڑھاتی رہے گی۔ شہداء کی قربانی اور اہل خانہ کی آنکھوں سے گرنے والے آنسوؤں کا ازالہ مضبوط جمہوریت کے قیام میں پنپتا ہے۔ بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں یاتریوں کو لے جانے والا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ہیلی کاپٹر حادثے میں 2 پائلٹ اور 4 مسافر سمیت 6 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ خراب موسم کی وجہ سے ہیلی کاپٹر کیدار ناتھ سے ٹیک آف کے فوراً بعد گر کر تباہ ہوا۔ سعودی حکومت نے فیفا ورلڈ کپ کے ٹکٹ لینے والے شائقین کے لیے مفت عمرہ ویزے کا اعلان کیا ہے۔ سعودی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ جن افراد کے پاس حیا کارڈ اور قطر میں فیفا ورلڈ کپ میں شرکت کی دستاویزات موجود ہیں، ان افراد کے لیے مکہ مکرمہ میں 1 سال کے لیے عمرے کا ویزا مفت ہوگا۔ سعودی وزارت خارجہ کے مطابق حیا کارڈ رکھنے والے افراد 2 ماہ کے لیے سعودی عرب میں قیام کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ایسے افراد جو آئندہ مارچ ٹورنامنٹ میں شرکت کریں گے، وہ سعودی عرب، کویت، عمان اور متحدہ عرب امارات میں قیام کر سکتے ہیں۔ قطر میں 20 نومبر سے فیفا ورلڈ کپ 2022 کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ بین الاقوامی طور پر سب سے زیادہ پسند کیے جانے والا یہ ایونٹ مشرق وسطیٰ میں پہلی بار منعقد ہوگا۔ بھارت نے ایشیا کرکٹ کپ 2023 کے لیے پاکستان آنے سے انکار کر دیا۔ ایشیا کرکٹ کپ 2023 پاکستان میں ہونا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی کرکٹ بورڈ کے سیکرٹری جے شاہ نے کہا ہے کہ ایشیا کپ کسی نیوٹرل وینیو پر ہو سکتا ہے، لیکن بھارتی ٹیم پاکستان نہیں جائے گی۔ اس سے پہلے یہ خبریں بھی آ رہی تھیں کہ بھارتی ٹیم ایشیا کپ کے لیے پاکستان آ سکتی ہے، تاہم اب بھارتی بورڈ کی جانب سے اس کی تردید کر دی گئی ہے۔ آخری بار بھارتی ٹیم راہل ڈراوڈ کی قیادت میں 2005 سے 2006 میں 2 طرفہ سیریز کے لیے پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ بھارت اور پاکستان نے 2012 سے 2013 کے بعد سے کوئی 2 طرفہ کرکٹ سیریز نہیں کھیلی ہے۔ پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان نے شاہ زیب قتل کیس کے فیصلے پر رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ ماہرہ خان نے شاہ زیب قتل کیس کے فیصلے سے متعلق ایک خبر ٹوئٹر پر شیئر کرتے ہوئے رد عمل دیا۔ ماہرہ نے اپنے ٹویٹ میں فیصلے سے متعلق رد عمل کے لیے طاقت کا کھیل، بیمار ذہن اور وجہ رسوائی جیسے الفاظ استعمال کیے۔ یاد رہے کہ آج سپریم کورٹ نے شاہ زیب قتل کیس کے ملزم شاہ رخ جتوئی کو بری کر دیا ہے، جبکہ کیس کے دیگر ملزمان کو بھی بری کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ 25 دسمبر 2012 کو درخشاں تھانے کی حدود میں 20 سالہ نوجوان شاہ زیب کو بہن کی شادی سے گھر واپسی پر کراچی میں ڈیفنس کے علاقے میں قتل کیا گیا تھا۔ شاہ زیب قتل کیس میں ٹرائل کورٹ نے شاہ رخ جتوئی اور نواب سراج تالپور کو سزائے موت سنائی۔
جبکہ ملزم نواب سجاد اور غلام مرتضیٰ کو عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ سندھ ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ تبدیل کرتے ہوئے چاروں ملزمان کو عمر قید سنائی تھی، جبکہ ملزمان نے عمر قید کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کر رکھی تھیں۔ لگاتار خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ پاکستان اور دنیا بھر کی خبریں، سیاست کا میدان ہو یا کھیل کا میدان یا ہو شوبز کی دنیا، حق اور سچ کا ترجمان OPTV گلوبل، اوورسیز پاکستانیوں کا واحد چینل۔ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. 7. OPTV کی فخریہ پیشکش، دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام، پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار۔ دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے۔ بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی، سیاسی، تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار۔ Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.